الله اكبر. اتدري يا اسلام بمسلم كفر. جنازہ تیار ہوا, جنازہ تیار ہوا, ایک ایک آگے مل لیا. جب بات آئی ہے نا شہزادے حسین کی, مولا نے کہا حسین بیٹے ہم آ کر آخری دیدار کر لیں. مولا حسین نے ایک جملہ کہا, مولا نے کہا بابا جب تک ماں مجھے ویسے نہیں بلائے گی جیسے زندگی میں بلاتی ہے, بابا میں ماں کے قریب نہیں آؤں گا. بس بتایا میں نے علی رسول یہ کہا تھا, تاریخ میں جملے ملتے ہیں کہ جب سے پہلو شکستہ ہوا تھا سیدہ نے اپنا ہاتھ نہیں پہلو سے ہٹایا. ادھر حسین نے جملہ کہا, بندے کا ہم کھلے پہلو شکستہ بھول گئی تو نے ہاتھ اٹھا کے کہا آؤ میرا حسین بیٹا, آؤ میرا لاڈلا بیٹا. اتدار قیامت آ گئی, مدینہ رس گیا, حسین آ کے ماں سے چلے لگا, دو بہن کیے, پہلا بہن کیا ماں next time. Ya Hussein, Ya Hussein.